बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आपने थंबनेल जो है देखा होगा, उसमें 3 लाइन्स है। पहला तो ये है कि ये अफ़गानिस्तान वाकई काबिल रहम है, अफ़गान वाकई काबिल रहम हो चुके हैं, नंबर 1। दूसरी बात यह है, ये जो अमारत इस्लामी है या तालिबान की हुकूमत है, ये अफ़गानों पे अज़ाब है अल्लाह की तरफ से या अल्लाह की तरफ से इनाम है अफ़गानिस्तान के लिए। इसी हवाले से बात करेंगे। इस वक्त दुनिया में आप देख रहे हैं कि अफ़गानों पे हर जगह तंग हो रही है। अफ़गानिस्तान पाकिस्तान से निकाला जा रहा है, ईरान से निकाला जा रहा है, अमेरिका से, यूरोप से। क्यों? और अपना वतन ऐसा है कि वो जाने के काबिल ही नहीं है। स्कूल बंद, अस्पताल बंद, रोज़गार बंद, दुनिया के साथ कोई वास्ता है ही नहीं, तो ये बेचारे करे क्या। और ये मुझे क्यों ये एहसास हुआ कि आज मैंने इसी हवाले से बात करनी है और एक अपील भी करनी है अमारत इस्लामी को भी और अफ़गान जो सियासी रहनुमा हैं और जो समझने वाले हैं उनको, कि कुछ सोचना होगा कि क्या करना होगा। और साथ ही पाकिस्तान, ईरान और दीगर ममालिक के कि अफ़गानिस्तान के साथ, अफ़गानों के साथ थोड़ा सा जो है सिल रहमी का और इंसानियत बेस जो है रवैया अपनाना चाहिए। और ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ? 2 वाक़यात मैंने देखे सोशल मीडिया पे। एक ईरान में एक अफ़गान जो एयरफोर्स का पायलट था, जो रिपोर्ट्स आई है उसके मुताबिक उसको अफ़गानिस्तान ईरान से उसको डिपोर्ट करना था। उसका वीज़ा शीज़ा नहीं था या जो कागजात नहीं थे, तो उसने चौक में, चौराहे पे जो है खुदसूजी की है। और बड़ा ऐसा दिल दुखाने वाला जो मंजर था। और एक दूसरी खबर वर्जीनिया अमेरिका से आया है, जहाँ पे एक अफ़गान नौजवान जो अपने छोटे छोटे बच्चों, 4 बच्चों के साथ वर्जीनिया में रहता था, और हालात से इतना तंग आ गया अमेरिका में कि उसने निकल कर, जब उसको पुलिस ने रोका, पुलिस ने पूछगछ किसी हवाले से की होगी, पिस्टल निकाल कर पुलिस पे फायरिंग की कोशिश की है, पुलिस ने उसको कत्ल किया है। तो इस पे बात करेंगे। और दूसरा ये है कि रमज़ान बशर दोस्त साहब, जो कि साबका मेंबर रहे हैं उलसी जरगा यानी नेशनल असम्बली के, उसका एक बयान है कि अफ़गान जो है उनके साथ उनकी दुनिया में इज़्ज़त नहीं होगी, नंबर 1। ना कोई उनके साथ जो है तमीज़ का रवैया रखेगा। क्यों? इसी पे बात करें। वो कहते हैं ये सिर्फ ये नहीं कि अमारत इस्लामी के दौर में, इससे पहले भी जो हालात आ रहे हैं उसी हवाले से भी बात करेंगे। पहला तो ये है कि ये जो वाक़या हुआ है वर्जीनिया में, ये अफ़गान है जमाल वली साहब, ये अपने 4 बच्चों के साथ, बीवी के साथ जो है वहाँ पे रहते थे। और जिस तरह अमेरिका में अब अफ़गानों को निकाला जा रहा है, अफ़गान बेचारे ऐसी कौम है कि कोई पूछना नहीं है उनका। अपनी हुकूमत नहीं पूछते तो खुदा क्या पूछेगा उसका। जब आपके अपने लोग नहीं पूछते हैं तो उसको वहाँ से निकाला जा रहा है। तो जब निकाला जा रहा है तो ज़ाहिर बात है उसकी जॉब के मौके नहीं है। वो घर से निकला है, वो ज़हनी अजियत का शिकार हो चुका है, मेंटल टार्चर हो रहा है, नफ्सियाती मरीज़ बन गया था। उसने निकल कर पुलिस के साथ वास्ता पड़ा है, पिस्टल निकाला है, पुलिस ने काउंटर अटैक किया है और उसको कत्ल किया है। अभी वो 4 छोटे छोटे बच्चे, 6 साल का, 7 साल का, 10 साल का जो है वो यतीम हो गए हैं। और अमेरिका में, मतलब है कि अमेरिका में भी अफ़गानों के साथ जो रवैया अपना रखा जा रहा है वो काबिल उस मज़म्मत भी है और इस पर बात हमें करनी चाहिए। मुझे अजीब सा लगता है कि अफ़गान सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से तो बात होती है और अच्छी है, होनी भी चाहिए, पाकिस्तान भी ना करें, लेकिन दूसरे ममालिक के साथ भी यही उन पर भी दबाव बढ़ाना चाहिए। ईरान में जो वाक़या हुआ है, बड़ा मेरे ख़्याल में दिल दुखने वाली बात है कि अफ़गान एयरफोर्स का साबका पायलट जो है ईरान में था, उसके साथ पेपर्स नहीं थे या जो भी था, वीज़ा नहीं था, उसको डिपोर्ट करना था, उसने चौक चौराहे पे खुदसूजी कर ली और जो आग निकल रहे, आदमी का दिल जो है वो खपा होता है। ये हालत है। आपको पता है पाकिस्तान से भी निकाले जा रहे हैं, तो जाएंगे तो कहाँ? अगर पाकिस्तान की ज़मीन उन पे तंग, ईरान की ज़मीन उन पे तंग। जर्मनी में आप लोगों ने देखा कि कुछ एक हफ्ता, महीना 2 पहले जो है एक अफ़गान बाहर आया, उसने एक दूसरे पे पिस्टल या चाकू से हमला किया, एक बच्चे को कत्ल किया, उसको पुलिस ने उसको कत्ल किया। वहाँ पे भी ये हालत है, यूरोप में भी यही हालत है, ऑस्ट्रेलिया में भी मुजाहरे हो रहे हैं। मतलब है कि हर जगह पे, तो ये बेचारे जाएंगे कहाँ पे? ये बड़ा सवाल है। बड़ा सवाल इसलिए है कि मेरे ख्याल में इस वक्त जो है अफ़गान तालिबान के लिए वो कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूल वाली बात है कि अल्लाह ताला इनसे पूछेगा, अगर इनके पास इख्तियार है तो इनकी जो रियाया है उनकी हालत क्या है। तो मैं समझता हूँ अभी टाइम आ गया है कि ठीक है, जो जैसे भी है, इस वक्त अफ़गान तालिबान की जो पॉलिसीज़ है वो किसी भी इंसानी सोसाइटी के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है।
آپ کیسے جو ہے اسکول کے دروازے بند کرتے ہیں خواتین پہ جاب کے دروازے بند کرتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹرز نہیں ہوگا. اس دن میں نے جو کہا تھا کہ ایک گورنر کی بیوی جو ہے وہ بیچاری ہاسپٹل ہیلمند سے نکل کر کندہار سے جب کوئٹہ آ رہی تھی تو راستے میں بچے سمیت جو ہے وہ جو تھی وہ امید سے تھی وہ مر گئی بچے کے ساتھ. مطلب اس سے اللہ تو پوچھے گا نا, یا یہ جو مولوی اخوند صاحب ہے اس سے پوچھے گا, یا وزیر اعظم سے پوچھے گا, کسی سے بھی پوچھے گا نا کہ یہ ہو کیا رہا ہے ہیبت اللہ صاحب. آپ کے لوگ جو ہے آپ کے فیصلوں کی وجہ سے وہ ظلم وہ مر رہے ہیں. افغانستان میں یہ حالت ہے, اسکول بند ہے تو بیچارے لوگ کیا کریں گے بچیوں کے ساتھ. روزگار کے مواقع بند ہیں, گھروں پہ بیٹھنا ہے, اسی طرح اور کچھ ہے نہیں. دنیا کی سیاست میں لگے ہوئے ہیں, پاکستان کے ساتھ جی ہم لگے ہوئے ہیں, TTP کو رکھیں گے, BLA کو رکھیں گے, انڈیا کے ساتھ سیاست, ایران کے ساتھ سیاست, چین کے ساتھ سیاست. خدا کے لیے تھوڑا سا اپنے ملک پہ بھی تو توجہ دینی چاہیے, وہ توجہ دے نہیں رہے. اسی طرح ہمارے جو افغان ڈائسپورا ہے یورپ میں, امریکہ میں, آسٹریلیا میں, جہاں پہ بھی ہے, ان کے پاس ایک ہی اچھی بحث ہوتی ہے, وہ اینٹی پاکستان. ٹھیک ہے جی کر لے, کچھ نہیں ہوگا پاکستان پہ, آپ کر لے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی سوچے کہ افغانستان کا کیا بنے گا. یہی بنے گا کہ ہمارا ایک پائلٹ اتنا سرمایہ جو ہے ایئر فورس کا وہ کسی پرائے ملک میں اسی وجہ سے خودکشی کر رہا ہے کہ اس کو گھر بھیجا جا رہا ہے. وہ بچے کی طرح ضد کر رہا تھا کہ میں نے نہیں جانا ہے, اپنے آپ کو خودکشی کر دی. اسی طرح امریکہ میں جو اس طرح یہ جو جرمنی میں ہوا, یہ ہر جگہ پہ ہو رہا ہے. کچھ رپورٹ ہوتے ہیں, کچھ نہیں ہوتے. تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں حکمت یار صاحب نے اچھی بات کی ہے کہ اب موقع ہے کہ ہم سب بیٹھ جائے. بھاگنے سے ممالک نہیں بنتے, بھاگنے سے ریاستیں نہیں بنتی کہ جو بھی آ جاتے ہیں, کچھ لوگ بھاگ جاتے ہیں, کچھ پہاڑوں پہ چلے جاتے ہیں اور کچھ جو ہے سرنڈر کر جاتے ہیں. اس سے قومیں نہیں بنتی. اچھا مشورہ ہے اور میرے خیال میں افغانوں کو سننا پڑے گا. اور افغانوں کی تب تک عزت نہیں ہوگی جب تک افغانستان میں حکومت قائم نہ ہو, اور ایسی حکومت جو عوام کا درد کا جو ہے وہ دل میں وہ رکھتے ہوں. یہ نہیں ہے کہ آج آپ دیکھیں بچیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, خواتین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. میں نہیں چاہتا ہوں کہ ان کے اندرونی سیاست میں پڑھوں, لیکن ایک ہے کہ ایک مہذب معاشرے میں تو یہ چیزیں نہیں ہوتی نا. اپنے ملک کی حالت یہ ہے تو نہ وہ سوچتے ہیں نہ حکومت سوچتی ہے. رمضان بشر دوست صاحب نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ افغان جو ہے یہ کبھی بھی ان کی جو دنیا میں ان کی عزت نہیں ہوگی. دنیا میں اسی طرح ان کو تنگ کیا جائے گا, کیونکہ مسئلہ افغانوں کا یہ ہے کہ ان کا جو بھی حکومت میں آ جاتے, ان کے جو بھی اختیار والے ہو جاتے, جو بھی اختیار میں آتے, ان کا ایک ہی پالیسی ہے کہ گولی مار الس افغان عوام کو. کہتے کسی نے بھی آج تک جو ہے کوئی بھی ایسا نظام نہیں آیا ہے, خواہ وہ مجاہدین کا, خواہ وہ طالبان کا, خواہ وہ جمہوریت والا ہو, خواہ وہ سے کمیونسٹ والا ہو, جو بھی ایسا نظام نہیں آیا ہے یہ گزشتہ 40-50 سالوں میں جس نے افغانوں کا درد جو ہے وہ دل میں رکھا ہو یا محسوس کیا ہو. تو کہتے ہیں اسی طرح ہوتا رہے گا. اسی طرح جو ہے اگر ان کے واکمنان مطلب اختیار والے جو ہے اگر الس یا عوام کا درد نہیں رکھتے, احساس نہیں رکھتے, تو اسی طرح کبھی پاکستان میں بھی عزت ہوں گے, کبھی ایران میں ہوں گے, کبھی مغرب میں ہوں گے, کبھی مشرق میں ہوں گے, اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب اسپیشلی افغان طالبان پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی یہی ان کی میرے خیال میں ذمہ داری ہے, اور ان لوگوں کا پوچھا جائے گا. اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا ہے کہ دریائے دجلہ کے کنارے اگر کتا بھی بھوک سے مرتا ہے تو میں رسپانسبل ہوں, تو ملا ہیبت اللہ صاحب یہ جو افغان پرائے ملکوں میں اس طرح مر رہے ہیں, خودسوزیاں کر رہے ہیں, افغانستان اور افغان پہ قابل رحم بن رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یہ افغانستان قابل رحم, تو خدا را اس پہ تھوڑا سا دے, اپنے سینے کے ساتھ ان کو قریب کرے. یہ بدلے والی سیاست سے اب نکلے. ابھی آپ گروپ نہیں ہیں, ابھی آپ حکمرانی کر رہے, گورننس کرے. اور ساتھ ہی یہ جو پالیسیز ہے کہ خواتین سے نفرت, بچیوں سے نفرت, اپوزیشن سے نفرت, اس سے نکلنا ہوگا, بڑا ہو کے سوچنا ہوگا, جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح انسانیت کا سوچنا ہوگا. اور میرے خیال میں اس کی سب سے زیادہ ذمہ داری افغان طالبان پہ عائد ہوتی ہے اور پھر افغانوں پہ عائد ہوتی ہے. اور وہی حکمت یار صاحب والا جو مشورہ ہے اس پہ عمل کرنا ہوگا, تب جا کے افغان بنے گا. ورنہ یہی ہوگا کہ کل طالبان کی حکومت ختم ہو جائے گی,
کچھ لوگ آنے والے کو سرنڈر کریں گے، کچھ لوگ باہر بھاگیں گے اور کچھ پہاڑوں پہ چل کے مزاحمت کریں گے، اور اسی طرح یہ افغانستان کا سلسلہ جو ہے یہ چلتا رہے گا۔ تو یہ بڑی دل دکھنے والی 2-3 واقعات تھے جس پہ میں نے کہا تھا کہ آج کم از کم یہ افغان بھائیوں سے یہی کہنا ہے کہ چھوڑو یہ نفرت کی سیاست، یہ جذبات کی سیاست چھوڑ دے۔ اللہ آپ کو طاقت دے، آپ متحد ہو جائے، آپ افغانستان بنائے، پھر جو پاکستان سے دشمنی کرنی ہے وہ بھی کرے، ایران سے کرنی ہے وہ بھی کرے، لیکن پہلے تو اپنے گھر کو سنوارے نا، پہلے تو اپنے گھر کو بنائے نا، پہلے تو اپنے بھائیوں کے ساتھ بیٹھ جائے نا، تب جا کے پاکستان کے ساتھ بھی دشمنی ہو سکتی، ایران کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، جس کے ساتھ بھی ہوئے پھر ہو سکے گی۔